बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सारे मेरे भाइयों को, मेरे दोस्तों को अपनी हिफ़्ज़-ए-मान में रखे। वेलकम बैक टू सरगाना मोटर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, रोज़ाना इस चैनल पे आपको टोयोटा हाईएस गाड़ियों के मुताल्लिक़ इन्फॉर्मेशन मिलती है। इस चैनल पे जो ज़्यादातर गाड़ियाँ आपको दिखाते हैं उनमें टोयोटा हाईएस ग्रैंड कैबन 224, 214, 200 बक्सा टोयोटा हाईएस 110 डाउन मॉडल टोयोटा हाईएस गाड़ियाँ होती हैं। आज आपकी खिदमत में एक गाड़ी जो है वो टोयोटा हाईएस बक्सा 200, एक गाड़ी टोयोटा हाईएस 110 1994 मॉडल 2008 कोटा है, और दो गाड़ियां जो हैं वो टोयोटा हाईएस ग्रैंड कैबन 229 हैं फ्रेश कंडीशन, और एक गाड़ी जो है वो कोस्टर मज़दा है स्लोन बॉडी में। इन तमाम गाड़ियों की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। जो भाई चैनल पे पहली बार हैं और रोज़ाना इस किस्म की गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं और इस किस्म की गाड़ियों की मालूमात हासिल करने का शौक़ रखते हैं, उनसे गुजारिश है कि जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबा दें, ताकि रोज़ाना इस किस्म की जो भी वीडियोज़ अपलोड करें वो आपकी खिदमत में फ़ौरन पहुंच सके। वीडियो को काइंडली लाइक लाजमी करना, लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। सबसे पहले जिस वक्त आप गाड़ी देख रहे हैं स्क्रीन पे, इस गाड़ी के बारे में आपको मालूमात देते हैं। ये गाड़ी टोयोटा हाईएस बक्सा 200 1TR इंजन में है, पेट्रोल इंजन में है। गाड़ी के मॉडल की बात करें तो 2008 का मॉडल है, 2013 का इसका कोटा है। गाड़ी में 2 अदद जो है वो CNG के सिलेंडर लगे हुए हैं। ऑटोमेटिक गियर है। गाड़ी खूबसूरत हालत में है। इंटीरियर ज़बरदस्त कंडीशन है। बाहर से गाड़ी अच्छी हालत में है, बाहर से हल्की फुल्की टचिंग है, अंदर से टोटल जेन्युइन है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो लाहौर की रजिस्टर्ड है। टायर्स बिल्कुल नए हैं। गाड़ी की लोकेशन की बात करें तो ज़िला करक में मौजूद है। मालिक का नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को पसंद आए, गाड़ी जो है इस वक्त करक में चेक की जा सकती है KPK में, और डिमांड इसकी दोस्तों 25 लाख और 50,000 है। मौका पे कमी बेशी हो जाएगी। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को पसंद आए, कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिस भाई को समझ ना आए, कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो निकाल ना सकता हो, तो कमेंट में उसने लिख देना है कि इस गाड़ी का नंबर, इस गाड़ी के मालिक का नंबर मुझे चाहिए, तो मैं इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी लुकिंग वाइज गाड़ी ज़बरदस्त है। साइडें इसकी चेक कर लें। खूबसूरत गाड़ी है दोस्तों, वाइट कलर में, 2008 मॉडल 2013 का कोटा है। उसके बाद दोस्तों जो गाड़ी इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी 1994 का मॉडल है, 2008 का इसका कोटा है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो लाहौर की है। 3Y का इंजन है इसके अंदर। पेट्रोल और LPG गैस पे गाड़ी चल रही है। सीटों की पोशिश अच्छी है। अंदर से गाड़ी टोटली जेन्युइन है। बाहर से हल्की फुल्की शावर है। छत किनारी जेन्युइन है गाड़ी की। गाड़ी के अंदर टायर्स की बात करें तो बिल्कुल न्यू टायर्स इसके अंदर इंस्टॉल हैं। गाड़ी के अंदर इंजन 3Y का है, नंबर लाहौर का है, रूट परमिट ओके है। गाड़ी अंदर से जेन्युइन, बाहर से हल्की फुल्की शावर है। LPG पेट्रोल दोनों पे चालू है। सीटों की पोशिश अच्छी है। गाड़ी की लोकेशन की बात करें तो लाहौर में मौजूद है, और रूट परमिट भी लाहौर से गुजरांवाले का है। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को पसंद आए, कॉन्टैक्ट नंबर हमारा स्क्रीन पे मौजूद है। दोस्तों हर मालिक जो है वो अपना कॉन्टैक्ट नंबर वो शेयर नहीं करना चाहता। जो मालकान हमें कहते हैं कि हमारा नंबर आपने देना है स्क्रीन पे या डिस्क्रिप्शन में, हाँ, तो हम उनका नंबर दे देते हैं हर वीडियो में। बाकी दोस्तों आपको इन गाड़ियों में से जो भी गाड़ी पसंद आए उसका स्क्रीनशॉट लेके हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे आपने सेंड करना है। हम इंशाल्लाह उस गाड़ी की मुकम्मल मालूमात आपसे शेयर करेंगे। गाड़ी की डिमांड जो इस वक्त मालिक कर रहा है
وہ ہے 15.5 लाख, موقع پہ کمی بیشی ہو جائے گی. گاڑی ہمارے کانٹیکٹ میں ہے, لاہور میں موجود ہے اور گاڑی کو نمبر بھی لاہور کا ہی ہے. ٹائر بالکل نئے ہیں گاڑی کے, 2008 کوٹے کی گاڑی, 1994 ماڈل ہے گاڑی کا. کمپلیٹ فائل مالک کے پاس موجود ہے, یہ نمبر چیک کر لیں, اور کوٹا بھی اس کے اوپر لکھا ہوا ہے. باقی دوستو ہمارے پاس کافی تعداد میں گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں. ہم روزانہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو جو بھی گاڑی دکھائیں اس کی مکمل انفارمیشن آپ سے شیئر کریں, تاکہ گاڑی کا ریٹ لگانے میں آپ کو آسانی ہو. گاڑی میں جو بھی معاملات ہیں گاڑی کے کاغذات کے بارے میں, گاڑی کی کنڈیشن کے بارے میں, انجن کے بارے میں مکمل معلومات ہم آپ کو دیتے ہیں. تو دوستو یہ گاڑی اس وقت لاہور میں موجود ہے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند ہے لاہور میں یہ چیک کر سکتے ہیں. گاڑی کے اندر جو ہے 3Y کا انجن ہے اور 1994 ماڈل 2008 کوٹا ہے. 15.5 लाख ڈیمانڈ ہے, موقع پہ کمی بیشی ہو جائے گی. معزز ناظرین, اس کے بعد جو آپ کو گاڑی دکھانے لگے ہیں یہ 2017 کا ماڈل گاڑی ہے. ٹوٹا ہائیس گرینڈ کیبن 229 فریش امپورٹ, بالکل زیرو گاڑی ہے. سلور کلر میں 4.5 گریڈ کی گاڑی ہے, بالکل زیرو. اوریجنل امپورٹ شیٹ اور آٹو گیٹ, فریش کنڈیشن گاڑی ہے. باقی آپ اس کی جو لیفٹ سائڈ ہے اس پہ جو یہ سٹیکر لگے ہوئے ہیں جینون جاپان کے, اور یہ اتر جائیں گے. اس کا جو کلر ہے جینون وہ سلور ہی ہے. آٹو گیٹ ہے اور آٹومیٹک گیئر ہے. پیٹرول انجن 2TR اس کے اندر انسٹال ہے. 229 ہے دوستو, 2017 ماڈل, اپلائیڈ فار 4.5 گریڈ کی گاڑی ہے. گاڑی کی لوکیشن کی بات کریں تو گجرانوالہ میں یہ اس وقت موجود ہے. اور باقی آپ کو چیک کرواتے ہیں انشاءاللہ. روم کی کنڈیشن بہترین, بالکل نیو گاڑی ہے. یہ اس کی سیٹیں ہیں جینون سیٹیں, اور بالکل نیو گاڑی ہے. اس کے اندر جو ہے پورا سامان جو گاڑی کے ساتھ ہے وہ سارا سامان آپ کو ملے گا. اس کا جو یہ جیک والا سسٹم ہے یہ بھی ساتھ ہے. باقی گاڑی کے ڈیش بورڈ آپ کو چیک کرواتے ہیں, بالکل فریش کنڈیشن گاڑی ہے. گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو دوستو اس گاڑی کا مالک اس گاڑی کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 66 لاکھ. ہو سکتا موقع پہ تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے, لیکن یہ 2017 ماڈل 4.5 گریڈ کی گاڑی 66 لاکھ ڈیمانڈ. سلور کلر میں 229 ہے اور چابی سے سٹارٹ ہے. آٹو گیٹ گاڑی ہے. لوکیشن اس کی فی الوقت جو ہے وہ گجرانوالہ ہے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آیا کانٹیکٹ نمبر سکرین پہ موجود ہے. اس کے بعد دوستو جو گاڑی آپ کو دکھا رہے ہیں وہ ہے گاڑی 2018 ماڈل اور 229 ہے. فریش کنڈیشن گاڑی اور بالکل زیرو گاڑی ہے. گاڑی آپ کو چیک کرواتے ہیں دوستو. یہ ڈبل شیڈ میں گاڑی ہے, 229 ہے اور ٹوٹل گاڑی 0 میٹر گاڑی جاپان سے فریش امپورٹ ہے. 2018 ماڈل ہے اور یہ اس کا فرنٹ سائڈ ہے. گاڑی کی لوکیشن گجرانوالہ ہے. اندر سے بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں. جینون سیٹس اس کے اندر لگی ہوئی ہیں اور ابھی تک اس میں جو ہے اضافی سیٹس نہیں لگوائی گئی. جینون سیٹوں میں یہ گاڑی ہے. آٹو گیٹ ہے دوستو, پیٹرول انجن میں ہے, 2TR فریش کنڈیشن انجن, اور باقی سیٹوں کی پوشش بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں. پش سٹارٹ گاڑی ہے اور کی لیس انٹری ہے. کلائمیٹ کنٹرول AC اور فل آپشن گاڑی ہے. یہ اس کے روم کی کنڈیشن ہے دوستو. باقی اندر اس کے اینڈرائڈ بفر وغیرہ جینون لگے ہوئے ہیں. یہ اس کے ڈیش بورڈ کی کنڈیشن ہے. آٹومیٹک گیئر اور آٹو گیٹ اس کے ساتھ یہ گاڑی اویلیبل ہے. 72 لاکھ ڈیمانڈ ہے. موقع پہ ہو سکتا ہے کچھ کمی بیشی ہو جائے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے کانٹیکٹ نمبر سکرین پہ موجود ہے. آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ان میں سے کسی بھی گاڑی کو خریدنے کے لیے. دوستو ہمارے پاس ہر رینج میں ہر ماڈل میں گاڑیاں اویلیبل ہوتی ہیں. تو آپ نے جو بھی گاڑی خریدنی ہو یا سیل کرنی ہو تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں یا سکرین پہ موجود ہوتا ہے.
اس کے بعد دوستو جو گاڑی آپ کو دکھا رہے ہیں یہ کوسٹر مزدا 3500 سلون باڈی میں. ٹائر کی بات کریں بالکل نیو ٹائر اس کے اندر انسٹال ہیں, اور گاڑی کو جو نمبر لگا ہوا ہے وہ لاہور کا ہے, 2020 ماڈل کا نمبر ہے, گاڑی 2022 ماڈل ہے. فائل اس کی کمپلیٹ ساتھ ہے, 28 لاکھ ڈیمانڈ ہے, جاپانی انجن کے ساتھ ہے, گیئر انجن یہ سب بند, کاغذات کمپلیٹ, 28 لاکھ ڈیمانڈ, موقع پہ کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دو جس بھائی کو پسند ہے کانٹیکٹ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے. گاڑی کی لوکیشن جو ہے وہ چکوال ہے اور 28 لاکھ ڈیمانڈ ہے. تو امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا. جو بھی چینل پہ پہلی بار ہیں اور روزانہ اس قسم کی گاڑیوں کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں, ضرور سبسکرائب کریں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.